دورۃ اللغہ العربیہ السہلہ، آسان عربی زبان کورس۔ الدرس الثالث، لیسن نمبر 3، تنوین۔ اگر آپ عربی سیکھ رہے ہیں یا سیکھنا چاہتے ہیں تو تنوین کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ آپ عربی زبان میں قدم قدم پر غلطیاں کرتے جائیں گے۔ اس لیے آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے تنوین کیا ہے، تنوین کی علامت کیا ہے، کیا فعل اور حرف کے ساتھ بھی تنوین ہوتی ہے، وغیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ڈاکٹر عبدالرقیب مدنی آسان عربی زبان کا تیسرا سبق لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ پچھلا سبق دیکھنے کے لیے اوپر آئے لنک پر کلک کیجیے یا پھر اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور کامنٹ کیجیے، اس سے چینل کو آگے بڑھانے میں فائدہ ہوگا۔ شکریہ۔ تو چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ تنوین کیا ہے؟ تنوین کا لفظی معنی نون ساکن کی آواز نکالنا۔ تنوین کا مفہوم کسی اسم کے آخر میں نون ساکن زائد کی آواز نکالنا تنوین ہے، یعنی یہ نون ساکن کی آواز اسم کا حصہ نہیں ہے بلکہ الگ سے اسم کے آخر میں لگائی جاتی ہے، اس لیے عربی میں اسے نون ساکن زائد کہتے ہیں۔ زائد یعنی الگ سے، زیادہ۔ مثال دیکھتے ہیں، یہ ایک حرکت کا کالم ہے اور یہاں پہ یہ دو حرکت، تو دو حرکت یعنی تنوین، اور یہاں پہ نون ساکن کا کالم ہے۔ ب، بی، بو، تو یہ ایک حرکت ہے، ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش، یا ایک فتحہ، ایک کسرہ، ایک ضمہ، ٹھیک ہے۔ دو حرکت یعنی تنوین کے کالم کو دیکھیے، بن، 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 تو یہاں پر دو حرکت ہے، یعنی دو زبر، دو زیر اور دو پیش۔ ب، بن، بی، بن، بو، بن۔ پھر سے دیکھیے، بن، بن، بن۔ دیکھا آپ نے، با کے ساتھ الگ سے نون ساکن کی آواز ادا ہو رہی ہے، تو تلفظ اور پرننسیشن کے اعتبار سے اگر اس دو حرکت والے با کو لکھا جائے تو اس طرح ہوگا، بن یعنی بن، اس طرح۔ بن، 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 یعنی اس میں سے ہر با کے ساتھ نون ساکن ہے، نون ساکن۔ یہ دیکھیے، یہ نون ساکن ہے، یہ نون ساکن ہے، یہ نون ساکن ہے، تو اسی نون ساکن کو تنوین کہتے ہیں جو عربی اسم کے آخر میں الگ سے ادا کیا جاتا ہے۔ تو تنوین کیا ہے؟ کسی اسم کے آخر میں نون ساکن زائد کی آواز نکالنا تنوین ہے۔ اس نون ساکن یعنی تنوین کی صرف آواز نکلتی ہے، اسے لکھی نہیں جاتی ہے۔ مثال، کتابن، اسے پڑھتے وقت آخر میں نون ساکن کی آواز نکل رہی ہے۔ کتابن، کتابن، کتابن۔ کتابن کو اگر لکھا جائے تو اس طرح ہوگا، کتابن۔
किताबन, किताबन, किताबिन। इसे अगर लिखा जाए तो इस तरह होगा, किताबिन। किताबुन को अगर लिखा जाए तो इस तरह लिखा जाएगा, किताबुन। देखा आपने, यहाँ बा के बाद नून साकिन है, बा के बाद नून साकिन। इसी नून साकिन को तनवीन कहते हैं, जो इस्म के आखिर में अलग से सिर्फ तलफ़ुज़ किया जाता है, सिर्फ इसकी आवाज़ निकाली जाती है, लेकिन लिखा नहीं जाता है। तनवीन की अलामत क्या है? तनवीन की अलामत, पहली अलामत दो फतहा यानी दो ज़बर, दूसरी अलामत दो कसरा यानी दो ज़ेर, तीसरी अलामत दो दम्मा यानी दो पेश। यहाँ पे देखिए आप, किताबा, किताबी, किताबू। तो यहाँ पे एक हरकत है, एक ज़बर है किताबा, और ये किताबी, किताबी, और ये किताबू, किताबू। तो तनवीन की अलामत के लिए इस एक ज़बर पर अलग से एक और ज़बर लगा दिया जाएगा, यानी इस एक फतहा को दो फतहा कर दिया जाएगा। ये देखिए, ये एक फतहा है। अब यहाँ पे तनवीन की अलामत के लिए दो फतहा लिख दिया जाएगा। इसी तरह यहाँ पे एक कसरा है, यानी एक ज़ेर। तो यहाँ पे नून साकिन ज़ाइद यानी तनवीन की अलामत के लिए दो कसरा लिखा जाएगा। यहाँ पे देखिए, ये एक दम्मा है, और यहाँ पे अब तनवीन के लिए दो दम्मा लिखा जाएगा। तो तनवीन दरअसल नून साकिन की आवाज़ है, जिसे अरबी लफ्ज़ के आखिर में अलग से अदा की जाती है, और इसकी अलामत दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश है, यानी हर दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश के पीछे एक नून साकिन छुपा हुआ है। ये देखिए, नून साकिन। तो इसी नून साकिन की अलामत के लिए, यानी नून साकिन की पहचान के लिए, अरबी इस्म के आखिर में दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश लिखा जाता है। तो हर दो ज़बर और हर दो ज़ेर और हर दो पेश के पीछे एक नून साकिन छुपा हुआ है। तो खुलासा ये हुआ कि तनवीन दरअसल नून साकिन की आवाज़ है, जिसे अरबी इस्म के आखिर में अलग से अदा की जाती है, और इसीलिए वक्फ की हालत में तनवीन की आवाज़ गायब हो जाती है। यहाँ देखिए आप, ये किताबन है। इस किताबन पर अगर वक्फ करना हो तो हम क्या पढ़ेंगे? किताब। देखिए, तनवीन गायब हो गई, किताब। ये किताबिन है, इस पर अगर वक्फ करना है तो क्या पढ़ेंगे हम? किताब। ये किताबुन है, इस पर अगर हम वक्फ करेंगे तो क्या पढ़ेंगे? किताब। तो देख रहे हैं आप, किताबन, किताबिन, किताबुन। अगर हम इस पर वक्फ करेंगे तो किताब, किताब, किताब ही पढ़ा जाएगा, और आखिर में बा के बाद नून साकिन की आवाज़ नहीं निकलेगी। इसकी वजह यह है कि नून साकिन ज़ाइद है, यानी नून साकिन अरबी इस्म का हिस्सा नहीं है। इसीलिए वक्फ की हालत में ये नून साकिन यानी तनवीन ख़त्म हो जाती है, ये नून साकिन गिर जाता है। तनवीन का नाम क्या है? दो ज़बर यानी दो फतहा को तनवीन फतहा कहते हैं। दो ज़ेर यानी दो कसरा को तनवीन कसरा कहते हैं। दो पेश यानी दो दम्मा को तनवीन दम्मा कहते हैं।
ہمارا آج کا چوتھا سوال ہے کہ کیا فعل اور حرف کے ساتھ تنوین ہوتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ تنوین صرف اسم میں ہوتی ہے، فعل اور حرف میں نہیں ہوتی ہے۔ تنوین کی مثال: رجل کوئی آدمی، امین، طفل کوئی بچہ، a child، جمل کوئی اونٹ، a camel، کتاب کوئی کتاب، a book، قلم کوئی قلم، a pen، بحر کوئی سمندر، a sea، باب کوئی دروازہ، a door۔ تو ان تمام عربی اسموں کے آخر میں تنوین ہے۔ آج کا سبق یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر آپ چینل میں نئے ہیں تو برائے کرم چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر نئے سبق کی جانکاری آپ کو فوراً ملتی رہے۔ شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔